Hadi Gold, an Islamic record label. عليك يا حبيب الله خمسدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ خمسدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ وہ سمندر ہے جس کا کنارہ نہیں غم زدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ مل کے پڑھ لو غم زدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ وہ سمندر ہے جس کا کنارہ نہیں حشر کے دن وہ سب کے کام آئیں گے حشر کے دن وہ سب کے کام آئیں گے کون ہے جس نے ان کو پکارا نہیں غم زدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ وہ سمندر ہے جس کا کنارہ نہیں اور شاہد ہوا جس پہ کلام خدا مصطفیٰ کی رضا ہے خدا کی رضا شاہد ہوا جس پہ کلام خدا مصطفیٰ کی رضا ہے خدا کی رضا حق نے محبوب سے یہ فرما دیا حق نے محبوب سے یہ فرما دیا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں غم زدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ وہ سمندر ہے جس کا کنارہ نہیں اور کیا گھڑی ہوگی حشر میں سب انبیاء امتوں کو نہ دیں گے کوئی آسرا کیا گھڑی ہوگی حشر میں سب انبیاء امتوں کو نہ دیں گے کوئی آسرا ہوگی سب کی زباں پہ یہ ایک ہی صدا ہوگی سب کی زباں پہ یہ ایک ہی صدا مصطفیٰ کے سوا کو یہ چارہ نہیں سارے مل کے پڑھ لو غم زدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ وہ سمندر ہے جس کا میں سمجھ رہا کہ شاید میری سمجھ نہیں آ رہی مل کے پڑھ لو میں پنجابی کا کلام پڑھ لینا کہ سب نظارے حضور آپ کے محبت سے کہہ دے سبحان اللہ میں بڑا آسان جہا کلام دل سی پنجابی تھا لیکن اردو تو زبان تھی آ گیا لیکن آسان جہا مل کے محبت نال پڑھ لو سب نظارے حضور آپ کے سب نظارے
20 भी घट कर दे। मोहब्बत नाल पढ़ लो, सब नजारे हो सोरे आपके ने, सब नजारे हो सोरे आपके, सब नजारे हो सोरे आपके चांद तारे हो सोरे सब नजारे हो सोरे आपके। और क्यों ना होता वो चांद दो टुकड़े। मोहब्बत से कह दीजिए सुभान अल्लाह। मैं पूछा ईद दे चन को लो, कदी तू भी ईद मनाई हुई है। उस आखिया मेरी जिंदगी विच एक इयो जी रात भी आई हुई है। उस देश अरब दी धरती ते एक सोने उंगल घुमाई हुई है। उस उंगल दे नाज इशारे ते मम्मी टूट के ईद मनाई हुई। क्यों ना होता वो चांद दो टुकड़े, जब इशारे हुजूर आप के हैं। बोलो सब नजारे हुजूर आप के हैं, सब नजारे हुजूर आप।